السلام علیکم جی دوستو، بنایا انہوں نے ڈمپر کا ڈالا باڈی تے مشین آ گئی رکھے گی اتنے چک کے ساری تفصیل تے شیئر کرنی ہے کنے دا بنا کے دیتا ہے انہوں نے اور کنج فٹنگ کرن گے کیویں رکھن گے کمرشل ویسے جو چھوٹے رنگ تسی کرو گے کیا پی کرن گے چکن دی کنا چک سکتی چھ ٹن وزن چک سکتی دوستو نمبر بھی تھوڑے شیئر کیا کسی برا کو ضرورت ہوئے گی تیار ہوئی جی اتنے رکھ گے باڈی نہ کلوز ہو جائے بچ جاؤ بھی بچے چار ٹن کہہ رہے ہو تقریباً 4500 کلو کا 4500 کلو وزن چکے جی گڈی چلے لے آ رہا فٹنگ ہوئے گی
ਇਹ ਲੰਬਾਈ ਕਿੰਨੀ ਦੀ ਜੀ? 22 ਫੁੱਟ ਲੰਬਾ ਡਾਲਾ। ਇਹ ਡੱਬਾ ਕਿੰਨਾ ਲੰਬਾ ਹੈ? 22 ਫੁੱਟ ਲੰਬਾਈ ਹੈ, 7.5 ਫੁੱਟ ਚੌੜਾਈ ਹੈ, 5 ਫੁੱਟ ਹਾਈ। ਡੰਬਰ ਦੀ ਬਾਡੀ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈ। ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਨਵੇਂ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਘੰਟੇ ਵਾਲੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਦਬਾਉਣ ਦਾ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ।